میرے بچے بہادر ہو گئے کیوں لوریوں میں سنتے سنتے تذکرہ آباس ماما جی ہم امن کے دستے ادب جھوڑ کے گزارش کر رہے ہیں کہ جتنی دیر میں عمل خیر کی صدا بلند رکھا رہا ہوں توجہ میرے پاس اگر میری تو اس قابل ہوئے داد اور دعا میرا حق بنے پھر ان بولنا ہے کہ میں پتہ لگ جائے جو میرا خطاب علی نو مننا لیانا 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 علی نو سوچنا لیانا لیانا صدا جیو آمد و شاد رو حوصلہ زائدہ انتہائی شکریہ صادق یال محمد بادشاہ ہوں مل کے باواز بلند رات رو امامت کے چھے تاجدار صادق یال محمد ہم سے بندر بنیا مولا شہزادہ علی اکبر بادشاہ دی شان ان کوئی جملہ دلا دیتا ان دیکھنا میرے پاس پہ جڑے جشن سنن آئے ہو جڑے جشن حاصل کرن آئے ہو ادن مولا شہزادہ علی اکبر بادشاہ دی شان کوئی ایک جملہ تسی تلاوت فرماؤ صادق آل محمد دی زبانی یہ جملے ہیں سرکار فرمائیں کہ جڑا حسن نظر نہ آوے او ہے اللہ اکبر کہ جڑا حسن نظر آوے او ہے علی اکبر کیا بات ہے بات ہے نعرہ علی علی صدا بستے رہو آباد و شاد رہو بہت بار دائی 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 شکریہ 43 ہجری مدینہ منورہ دی سرزمین پاک سے پاک بی بی لیلہ دی بھولی علی دے وہرے علی اکبر دا تہور وکرہ میرے پاس کون علی اکبر مصور یوسف ناز امامت مسجود سجدہ مرکز سبحان اللہ یا اکبر ناکھا وارث حسن پیغمبر جڑے لیے اکبر بادشاہ دا جشن سنن یا مناون آئے ہو گل میری تواڈے نال میں دو مصرے تو جشن دا آغاز کر رہا میں اللہ پیا تو ہی دیے جلوہ کا خریدار ہے اکبر جڑے بول سکدے ہو بھائی تو ہی دیے جلوہ کا خریدار ہے اکبر پھر سن لو لو ہی کہ جلوہ کا خریدار ہے اکبر تجھے مصر میں پتہ لگ سی جو کتنے بندے توجہ کے ساتھ مرکبی نوکری سماعت فرما رہے ہو میں کہ تو ہی کہ جلوہ کا خریدار ہے اکبر او یا تو کو بیٹا ہے کہ بازار میں آئے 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 کیا بات ہے بات ہے صدا مستر ہو مالک تعالیٰ کسی دا محتاج نہیں صدا مستر ہو میں ادا پیا روز عاشور مورد کو یہ لکھنا ہی پڑا اس سیانیاں کا میرے پاس رہا ہے اسے پاس دا خیال چھوڑنے بہت بہت تی چار مصرے جناب جزو کے مبتن کی نظر کرنا چاہتا ہے میں ادا پیا روز عاشور مورد کو یہ لکھنا ہی پڑا کیا اس نے آخر کی یہاں رجعت سانی دیکھی تو جو بھئی رجعت تھا میں نہیں شیعہ کو نہیں جاندی پھر کسے نے پتہ ہی نہیں میادہ میں یہاں روز آشور مورد کو یہ لکھنا ہی پڑا اس نے آخر کی یہاں رجعت سانی دیکھی اس نے آخر کی یہاں رجعت سانی دیکھی اور جس نے ایک بار بھی دیکھ لیا علی اکبر کو حسین اس نے دو بار پیغمبر کی جوانی دیکھی کیا بات ہے بارے بس جلال جلالی بکنگو نہیں دن چاہتا ہے جو جھنڈی کے نام جو چاہتا ہے سارے جلال ہے جلال بھی پڑھئے کسی کا ان کا فامیہ فرق آواز ہے بلند صلی اللہ علیہ وسلم شہزادہ علی اکبر بادشاہ دی شان دا بہت پیارا کسی کا بلکل نیا لکھا ہویا پیارا پیارا نمبر پاکتے تلاوت تلاوان لگا اگر حق بنے دل چو دعا نکلے تے پھر ضرور کرنی ہے رعایتی نمبر دن کوئی ضرورت نہیں جڑے اظہار بلند ہیں جڑے اکیدے لے لوگ بیٹھے ہیں کہ میری پاڑے نالے اکتفا مل کے نعرہ سناؤ میرے پیر علی دے نام دے آنے جناب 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 جنا
जिंदगी के सारे दुखों का इलाज देता है। समझो मेरे पास, जिंदगी के सारे दुखों का इलाज लिखा है शाह शबान रहम चले जेड़े वेले मौला हुसैन बादशाह दुनिया ते आए, पाक रसूल ने अपने पुत्र नु हत्था बचाया, देख देख के मुस्कुरा रहे जय कहीं ना आखा पाक मौला हुसैन बादशाह दे मुस्तफाई लब मौला रिसालत इमाम सरकार ने चुमे, देख देख के मुस्कुरा रहे लोगा दे रसूल पाक आज बड़े खुश हो, आज थोड़ी खुशी दी इंतहा कोई नहीं, वजह क्या है जेडी गल सरकार दो जहां ने की थी ना, सरकार मौला हुसैन बादशाह के पास देख के मुस्कुरा रहे नवाज देख के आज जिंदगी के सारे दुखों का इलाज देखा है। समझो मेरे पास, जिंदगी के सारे दुखों का इलाज देखा है और अहद के अमर से वहदत मिजाज देखा है। क्या बात है भाई, इतनी वहदत मिजाज भी समझ आई है, अहद के अमर से वहदत मिजाज देखा है। जाकिर परस्तो बेशक चुप कर जाओ, लेकिन मेरे जिक्र परस्तो सर जा गई, सरकार फरमाते हैं जिंदगी के सारे दुखों का इलाज देखा है और अहद के अमर से वहदत मिजाज अगर इजाजत है तो मौला हुसैन बादशाह की शान दा एक किस्सा पढ़ लें, सारे दी इजाजत है जी, एक सलावत लगा के बाबा दे जी, मैं चंदा नहीं लगा, मैं क्या सलावत पढ़ा मेरे बादशाह हुसैन की करते ने, तवज्जो मेरे पास भाई, बहुत कीमती शेर है सर जाना भाई, शाबाश हुसैन कहते हैं हुसैन, तवज्जो भाई, हां किताब में लिखाई हुसैन, बहुत कीमती कसीदा है हुसैन कहते हैं किताब में लिखाई हुसैन कहते हैं हुसैन, और हुसैन की कर देना, तवज्जो मेरे पास पे, देखना मेरे पास पे, जियो शाबाश
हुसैन कहते हैं खुदा پوری کائنات تے مولا حسین بادشاہ دا سایہ ہے انجی گل ہے پوری کائنات تے مولا حسین بادشاہ دا سایہ ہے لیکن مولا حسین بادشاہ دے روزے دے گنبد تے علم سرکار وفادار ہے سر چاو ہلالیو نوالیو میں اکیہ ایک کتاب ابن میں لکھائی حسین کہتے ہیں خدا نہیں ہے خدائی حسین کہتے ہیں ایو گل رہن جائے جو مولا شبیر دا پوری کائنات تے سایہ ہے لیکن سرکار دے روزے دے گنبد تے مولا سرکار عباس دے علم دا سایہ میں سوال کیتے تے جڑا جواب دے سرکار گل کڑیا دنیا میں جو مجھے کرے صدا وستے رہو میری حیثیت تو سونا تے سونا تے کوئی گلہ نہیں لیکن تیری اجازت تھوڑا سا ایک تبھی قیمتی شعر پڑھا سر چاو حلالیو نوالیو جڑے ادب سن سنگے ہو کتاب ابن میں لکھائی حسین کہتے ہیں خدا نہیں ہے خدائی حسین کہتے ہیں وفا قرض ادائی حسین کہتے ہیں دسنا یہ کچھ ادا جو میرے مولا حسین بادشاہ دی کرامت کیا ہے سر چاو جڑے ادب سن سنگے ہو خدا کا عشق اگر اجازت ہوئے تا ایک شعر اور پڑھ دیں پڑھ دیں بلند جب بھی کلائی حسین کرتے ہیں جس میں چاہتا بھی میرے مولا حسین بادشاہ خوبصورت سرکار حسین کتنے میرے مولا حسین بادشاہ جمیل کتنے سر چاہو حلال جو دعوانیاں دا مجمع شیر میں پڑھنے گل سنو تجھے فکرے تھے یقیناً ہر بندہ بات دے سی میں نے یقین ہے شیر ہی ایسا ہے لیکن اللہ جانے چند بندے کڑے ہوتے ہیں جڑے پہلا بسا سنتے ہم بلا کر بلند جب بھی کلائی حسین کہتے ہیں کتاب ابن میں لکھائی حسین کہتے ہیں دسنا جانا میرے مولا حسین بادشاہ خوبصورت کتنے میرے مولا حسین بادشاہ حسین و جمیل جمیل کا چوگا گڑیا نظر ہٹا سر چاو حلالیو مالیو دسنا چانا مولا حسین بادشاہ خوبصورت میں لکھائی حسین کہتے ہیں خدائی حسین کہتے ہیں کلائی حسین کہتے ہیں داد نالا دعا بھی چلتی ہے سر چاو حلالیو مالیو جے شیر وصول کر سنگے ہو جڑے ادب آشباز جے بیٹھے ہو جڑے منصف مزاج لوگ بیٹھے ہو بیل گڑی ادا کیا نظر ہٹا Oh!
बने यू सफ से जब अपनी चेहरा नमाई हुसैन कर क्या कहने थोड़े सुन ले यार बोलो बोलो क्या बात है भाई क्या बात है رش کی جنت کا اور اگر تھک نہ گئے ہو تو ایک شعر ہو بھی ڈال دیں ہے جادو پڑھ دے پڑھ دے ہمیں عقیدہ توحید ذرا داد تو دیجیے سبحان اللہ لیو نصیب شعر ہمیں عقیدہ توحید ذرا داد تو دیجیے علی کے ہوتے ہوئے ہم خدا کو مانتے ہیں ہائے ہائے سر چاہ حلالیوں مالیوں اج دسنا چاہنا جو شیعہ نے حیدر قرار دا عقیدہ تو ہی کیا ہے تیرے اگر سر سنگے سر چاہ لکھائی حسین کرتے ہیں خدائی حسین کرتے ہیں چہرہ نمائی حسین کرتے ہیں سر چاہ حلالیوں مالیوں مالیوں کے لیے ادب کیا ہے سر تو سوچ کے کتنا کیا کہنے بندہ نعرہ کیونکہ یا اضافہ توجہ ہے میرے پاس یا علی آخر کے نال رزق کی بولو بولو اضافہ ہو گیا یاد رکھو یا علی آخر کے نال بد بد بختاور بڑھتا اور جڑے ہن تک نہیں بول سکے ہو یا علی آخر کے نال شجرہ مشکوک نہیں رہتا کیا بات ہے مرچ بھی نارا تھا دل چاہتا ہے کہ میں اسے نعرے دیا تھا کسی دا پڑھا ہے جازہ جی سارا نہیں پڑھئے کسی دا جنہیں باپ پیچھے تشریف فرماؤ پڑھئے کسی دا صدا بستے رو مالک تو ہمارے صدا محتاج نکلی بہت پیارا جی پنجابی زبان لکھ دیدا اسے نعرے دیا تھا جناب دے زوک کے محبت دی نظر کرنا چاہتا اگر جناب دے اذہان بیدار ہیں تا شروع کرنا کسی دا ایک دفعہ مل کے باوازے بلند سلام اللہ پیارا لگے گئے نعرہ حیدر دا اللہ بھی جواب دے دا نعرہ حیدر
ਦਿਲੋ ਇਸ ਨਾਰੇ ਦਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਆ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਇਸ ਦਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਸਰ ਚਾਹ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਗੱਲ ਕਰੀਆ ਦੱਸਿਆ ਸੱਚੇ ਖੱਬੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੁਝਾਰ ਕੀਤੀ ਕਰ ਸੱਚੇ ਖੱਬੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੁਝਾਰ ਕੀਤੀ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਹਲਾਲੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕੀਤੀ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਹਲਾਲੀ ਪਹਿਚਾਣ ਇਸ ਨਾਰੇ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਤਾਰਾ ਲੱਗੇ ਕਹਿੰਦੀ ਅੰਮਾ ਤੇਰੀ ਹੀ ਪਤਾ ਸਾਰਾ ਇਸ ਨਾਰੇ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਤਾਰਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਅੰਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਪਤਾ ਸਾਰਾ ਲੱਗੇ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਦਾ آفتاب اور شعاعوں میں تعلق نہ رہے تب کہیں بات کی گہرائی کا اندازہ ہو سر چاوڑا آفتاب اور شعاعوں میں تعلق نہ رہے تب کہیں بات کی گہرائی کا اندازہ ہو اور نام اکبر کا اگر نکل جائے رازانوں سے تم کو اللہ کی تنہائی کا اندازہ ہو شہزادے دی آمد چونکہ دل جان رہے جو پنجابی زبان دا شہزادہ علی اکبر بادشاہ دی عظمت ایک شعر سنا ہے جا رہے جانے پڑے کسی دی ایک نعرہ سناؤ میرے تجھے سجدہ ہے ضروری کیوں پھر سن لو اے میرے خدا تجھے سجدہ ہے ضروری تو نے علی اکبر کے قد و خال تراشے ہائے ہائے کیا بات ہے بڑی سن جی پڑھیے قصیدہ اے سونے جگ کے آئے رج کے سونے سونے جگ کے آئے رج کے سونے
لیکن میں اس دور کے لیے گل کرنا چاہنا میں کہ یوسف دا ہے جنت کو سونا سر دا ہک ہک وال پر نہیں لگا سر نال سر چڑھ حلال یہ گل کرنی ہے بھائی جن دے جن دا وقت مگر جڑے سکی لال کلندر دے دیوانے پروانے مستانے بیٹھے ہو میں کہے اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے اندر کی جو دھمال ہے باہر سے آئی لائے I'm gonna be